بسم اللہ الرحمن الرحیم لاکھوں کروڑوں درود و سلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد پر میں ہوں عمر دراز گوندل آج جو سب سے بڑا پاکستان کے اندر ایشو یا ٹاپک بنا ہوا ہے وہ علیمہ خان کے اوپر ہونے والا وہ واقعہ ہے یا وہ حملہ ہے جس کے اوپر پاکستان میں اکراس دی بورڈ مذمت کی جا رہی ہے لوگ مختلف جملے بھی کہہ رہے ہیں لیکن میں ان سب جملوں سے ان سب باتوں سے پہلے آپ کو رہت اندوری صاحب کا ایک جو شیر ہے وہ ضرور سنانا چاہتا ہوں ان کے ایک بڑا مشہور شیر ہے شاید موقع اور مناسبت کے لحاظ سے آپ کو پسند آئے وہ کہتے ہیں کہ صرف صرف خنجر ہی نہیں آنکھوں میں پانی چاہیے صرف خنجر ہی نہیں آنکھوں میں پانی چاہیے اے خدا دشمن بھی مجھ کو خاندانی چاہیے اب اس کی اگر کوئی مناسبت بنتی ہے تو آپ دیکھ لیجئے گا میں آپ کو کچھ باتیں بتا کے پھر تفصیلات کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں کسی نے کہا کہ عمران خان کے گھر توڑنے سے آغاز کرنے والے آج انڈے مارنے کے اوپر آ گئے ہیں پھر کسی نے کہا کہ وہ تحریک انصاف جو ڈنڈوں سے نہیں ڈری تو وہ انڈوں سے کیسے ڈرے گی اور ایک اور بات کہ آج کیا علیمہ خان ڈر گئی تھی نہیں علیمہ خان نے تو دلیری اور بہادری کے ساتھ وہاں کھڑی رہی اور ایون میڈیا کو کہہ رہی تھی کہ آج بات سنو بات سنو اور پھر ان کا ہمیں پتا ہے کہ یہ سب ہوگا اب بہت سارے سوالات ہیں پہلا سوال جس طرح پنجاب پولیس نے اور خاص کر راولپنڈی پولیس نے رد عمل دیا تھا فوری طور پہ انہیں کہا کہ وہ جو انڈا پھینکنے والی خواتین کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے اور خیبر پختونخوا سے آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس اور آل پاکستان کلرک ایسوسی کے افراد جو ہیں وہ اپنے مطالبات کے سلسلے میں احتجاج کرنے آئے تھے اور خواتین نے سوالات کیے علیمہ خان نے جوابات دیے تو انڈا پھینکنے کا واقعہ پیش ہے اس میں بہت زیادہ تضادات تھے پہلا معاملہ یہ تھا کہ ان یہ تو سرکاری ملازمین تھے ان سرکاری ملازمین کا تحریک انصاف سے کیا تعلق ہے ایک بات دوسری بات کہ وہ سرکاری ملازم اتنی امیر خاتون تھی کہ اس کے پاس بی آر بی گاڑی ہے یہ ایک سوال تھا اور دوسری بات تیسرا سوال یہ تھا کہ وہاں پہ ہم نے دیکھا صحافیوں نے سوال کیے سب کچھ ہوا ان خواتین نے سوالات کب کیے پہلا سوال تو یہ بھی بنتا ہے ہم نے یہ نہیں دیکھا اور اس بنیاد کے اوپر انہوں نے کیسے اس کے ساتھ جوڑ لیا مسئلہ یہ ہے عمران خان نے کہا تھا کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے بھی نہیں ہے پھر یہ کوشش بھی نہیں کرتے حکومت کیا کہہ رہی ہے آج تلال چودی تو خیر اس کو اچھا قدم کہہ رہے تھے اور کہہ رہے تھے دیکھیں تحریک انصاف نے یہ کلچر بویا انڈے والا جوتے والا صحیح والا اور اسی کا سامنا ہے پھر تھوڑی دیر پہلے ازما بخاری صاحب نے کہا جی علیما خان پر انڈا پھینکنا افسوس ناکمل ہے کسی بھی مہذب معاشرے میں خواتین کے ساتھ ایسا سلوک برداشت نہیں کیا جا سکتا لیکن بدقسمتی سے ایسے ذاتیات پر حملے علیمہ خان کے بھائی کی ایجادات ہیں جن کی تصاویر آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں مسجد نبوی سے لے کر جوتا پھینکنا اور سیائی پھینکنا انجوائے کیا جاتا تھا بہرحال مجھے بطور خاتون افسوس ہے لیکن بشا بیبی کی بہن مریم وٹو کا ٹویٹ اس بارے میں بہت حیرت انگیز ہے اب آتے ہیں یہ uh, جو ساتھ کر رہے نا وہ ماضی سے جوڑ کے مریم بٹو نے کیا ٹویٹ کیا سب جانتے ہیں کہ مریم ریاض بٹو جو ہے وہ بشا بی بی کی بہن اور بشا بی کی اور کے اپس میں اختلافات ہو سکتے ہیں یہ گھروں میں معمولی ہوتا ہے جو بھا بھی ہوتی ہے ان کے اپس میں نہیں بنتی اس میں کوئی اتنی کباہت والی بات نہیں ہے تو انہوں نے مریم ریاض بٹو نے ٹویٹ کیا کہ اچھا ڈراما لگا ہوا ہے اور اب سب بے وقوف بنے جا رہے ہیں لرن ٹو اینالائز تھنگس کنیکٹ ڈاٹس اینڈ ریچ کنکلوژ چلے انہوں نے ایک جنیرک سا ٹویٹ کیا انہوں نے کوئی نام نہیں لیا لیکن اندازہ کیجئے کہ وہ کہتے ہیں چور کی داڑی میں تن کا حکومت کو کیا پریشانی بنی ہوئی ہے پانچ بچ کر چھپن منٹ پر ملک کا وزیر داخلہ ہے تو ذرا یہ دیکھئے گا کہ ترجیحات کیا ہے اور دوسری بات کہ سسٹم کتنا خوبصورت خود ہے اور پھر جو سسٹم کی چوائسز ہیں جو ہمارے اوپر بٹھائی گئی ہیں یعنی آپ محسن نکوی دیکھ لیجئے جو کام پاکستان کے بدترین دشمن نہیں نہ کر پائے وہ کام موسن نقوی نے چٹکی میں کر دیا آپ پوچھیں گے کون سا پاکستان کی قوم کریزی ہے کرکٹ کے بارے میں یعنی میں خود بابر اعظم کا پرستار ہوں موجودہ میں لیکن جناب نے کرکٹ کے ساتھ ایسا بیڑا غر کیا ہے اس وقت ایک سیریز چل رہی ہے جس میں یو اے ای پاکستان اور افغانستان کھیل میں حلفن کہتا ہوں میں نے ایک گیند نہیں دیکھی دلچسپی بھی نہیں ہے خیال بھی نہیں آتا اس کا کریڈٹ موشن نکوی کو جانا چاہیے بہت سارے ہمارے جو کرکٹ فینز ہیں ان کی دلچسپی کو ختم کیا خیر پانچ بج کے چھپن منٹ پہ جناب نے ٹویٹ کیا پھر اس ٹویٹ کو ڈیلیٹ کیا پھر وہی ٹویٹ اسی کانٹینٹ کے ساتھ جو ہے چھ بج کے بتیس منٹ پہ کیا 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 وہ جو مریم ریاض بٹو کا ٹویٹ ہے اس کو کوٹ کر کے لکھا بوشا بی بی کی بہن کہہ رہی ہے کہ سب ڈراما ہے علیبا بی بی نے خود کو ہی انڈا پڑوایا اب میں ذرا پڑھ کے سنا دیتا ہوں دوبارہ مریم ریاض بٹو کا اچھا ڈراما لگا ہوئے اور آپ سب بے وقوف بنے جا رہے ہیں انہوں نے ایک بار بھی علیمہ خان کا نام نہیں دیا انہوں نے ایک بار بھی یہ نہیں کہا کہ انہوں نے خود انڈا پڑھوایا تو کیا ملک کے وزیر داخلہ موسن نکوی صاحب کے اوپر بھی کوئی جو ہے وہ پی کا ایکٹ لگے گا یا یہ ہم جیسے غریبوں کے اوپر اور ماڑے لوگوں کے اوپر یہ آپ نے لگانا ہے تو آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ چور کی داڑھی میں تنکا اور حکومت اور اس سب آپس میں اتنی وضاحتیں کیوں دیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ ابھی تک کی ڈیٹیلز کیا آئی ہی ہیں اور ان خواتین سے متعلق مختلف تصاویر ہیں طیب خان یار سے منسلک ہے انہوں نے دو تصاویر لگائی اور دو نام جو ہے انہوں نے دیئے میں ابھی تک وہ نام آپ کو نہیں بتا رہا کیوں نہیں بتا رہا کیونکہ اطلاعات یہ خوات... راول پنڈی پولیس نے خود مانا ہے کہ ہم نے ان خواتین کو تحویل میں لے لیا میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جو موسن نقوی بات کر رہے ہیں نا ہو سکتا ہے کہ ان خواتین سے ویڈیو پیغام اب اس میری خبر کو نوٹ کر لینا ہے ہو سکتا ہے کہ موسن نقوی اور پنجاب حکومت اور سب جو ہیں ان خواتین سے ایک ویڈیو بیان جاری کرے کہ ہمیں تو علیمہ خان نہیں کیا ہوا تھا کوئی بات نہیں ہے پاکستان میں ہوتا ہے پاکستان میں جو سیاسی قائدین ہیں ان کے حوالے سے سب کچھ ہوتا ہے میں اس کی ایک مثال میں نے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ یہ جو گاڑی ہے نا اگر آپ اس گاڑی کو چیک کریں گے اور اس گاڑی کے حوالے سے آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتا چل جائے گا یہ گاڑی کون سی ہے اچھا اس کا جو نمبر اس گاڑی کا ہمارے سامنے آیا ہے وہ خود کہانی کیا بتا رہا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہ گاڑی کا نمبر بی جے ایس سکس زیرو ایٹ ہے اور یہ گاڑی اسلام آباد میں رجسٹرڈ ہے ہونڈا بی آر وی اور اس کے جو مالک ہیں ان کے حوالے سے جو ابھی تک کی ڈیٹیلز آئی ہیں جو ان کا حوالے سے اور وہ یہ ہے کہ یہ راول پنڈی کے ایک جو شہری ہیں ان کے نام کے اوپر گاڑی ہے اور اب بتایا گیا جی گاڑی رینٹ کے اوپر تھی اور گاڑی کا جو مالک ہے وہ بھی اڈیالہ روڈ پہ رہتا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے یہ پورے اسکرپٹ کے ساتھ چیزیں کی گئی ہیں اور پھر ایک اور بات کہ وہ جس طرح سے پولیس لے کے ان کو وہاں سے نکال رہی تھی وہ ریسکیو کر رہی تھی میرا خیال ہے کہ کوئی شک و شبہ رہنا نہیں چاہیے ایون وہ گاڑی جب وہاں سے نکالی جا رہی تھی اور پولیس ان کو وہاں سے ریسکیو کر رہی تھی تو اس کے سامنے ایک رکشے والا آتا ہے تو آپ کو پتا ہے پنجاب پولیس کتنی اپنی فرض شناس پولیس کتنی ایکٹو تھی کہ اس رکشے والے کو گالی تھی کہ رسا خالی کرو کیونکہ ان کو نکالنا تھا اور اس کے بعد یہ جو کہا جا رہا ہے نا جو محسن نقوی بات کر رہے کہ خود کو انڈا پڑوایا آپ ذرا دیکھیے تمام وہ اکاؤنٹس پرو ملن اکاؤنٹس سے تصور کی جاتے ہیں یا جو اسٹیبلشمنٹ کے اکاؤنٹس تصور کی جاتے ہیں وہ اسی لائن کے ساتھ ایک فوٹیج شیئر کر رہے ہیں جس میں سمابیہ صاحبہ کا اور باقی وہ گول دائرہ لگا کے کہہ رہے ہیں انہوں نے اوکے کہا یہ وہ یہ سارے کا سارا جو چیزیں ہیں مجھے بتائیے کہ کون پاکستان کے اندر شخص ہے جو اس بات کو مانے گا لیکن اب آتے ہیں مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے ان کے جو وکیل ہیں علیمہ بی بی کے انہوں نے تابش فاروق انہوں نے ایک راولپنڈی پولیس کے جو ایس اچو ہیں ان کو ایک درخواست دی ہے اور اس کے اندر انہوں نے مریم نواز سمیت جو ہے کہ اس حوالے سے انہوں نے دس افراد جو ہیں اس میں نامزد کیے ہیں اور یہ کہا ہے کہ ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے یعنی علیمہ خان جو ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ اس میں کہا گیا جی جناب علی مدرجہ زیر لوگ مریم نواز کے اما پر بھیجے گئے نامعلوم لوگ مرد خوات سارا کچھ جو ہے تو اب دیکھنا یہ ہے کہ تابش صاحب کی جو درخواست ہے اس درخواست کے اوپر راول پنڈی پولیس جو ہے وہ کیا کرتی ہے کیونکہ کسی بھی شخص کے ساتھ کوئی واقعہ ہو تو یہ اس کا حق ہے کہ اپنی مرضی کی وہ ایف آئی آر کرائے تو اب گاڑی بھی آپ کے پاس آ گئی ہے سب کچھ آ گیا ہے تو میرا خیال ہے اب تک یہ چیزیں ہو جانی چاہیے لیکن آپ یہ چیزیں کر نہیں رہے تو اس کے ساتھ جا جاتے ہیں علیمہ خان کے چکے بات ہو رہی ہے تو شاریز خان ان کے بیٹے کل رہا ہو گئے تھے اور شیر شاہ جو ہیں ان کو کوٹ لکھپت جیل سے آج رہا کر دیا گیا اب تک کے اپڈیٹس ہیں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا خدا حافظ